آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک کو بیان کرنے والے بہت ہی مشہور و معروف صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آقا کریم رؤوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔